بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين يا إلهي جب تک میرے بدن میں جان رہے تمنا ہے میری میرے لبوں پہ تیرا قرآن رہے اگر جنت میں جانے کا ارادہ ہے تمامی کا گلے میں توپ پہنو محمد جی کی غلامی حق دین شرط اول ہے اگر ہو کسی میں ناکامی تو سب کچھ نامکمل ہے اللہ تعالی دی حمد و ثنا دے بعد درود و سلام امام کل ختم الرسل انسانیت دے معلم عالم کائنات دے رہبر و رہنما میرے تواڈے دلاں دی بہار جناب محمد رسول اللہ ذرا مجمع دیکھو ذرا پیار نال پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اپنے محبوب سے ساڈے والو کروڑوں درود و سلام کی برسات فرما چھا کہو آمین حضرات 10 نومبر 2023 عظیم و شان خطبہ جمعہ آج جمعہ دا عنوان انشاءاللہ دل کر دے اے قرآن تے حدیث وچو تانوں مکہ مدینہ وخا چھڈ تے میں دعا کرنا میرا اللہ قبول کر لے گا انشاءاللہ دیکھو چہرے مسکرا رہے نے ماشاءاللہ اللہ جمعے دے آغاز تے میں دعا کرن لگا اللہ مکے دیاں گلیاں دی وقار تے مدینے دیاں دی وقار آمین او مکہ او مدینہ مکہ او پیارا شہر جنوں رب نے امن والا شہر کہہ دیتا مدینہ او پیارا شہر جنوں رب دے نبی نے امن والا کہہ چھڈیا اللہ اللہ مکہ دی شان پچھلے جمعے تو آواز کیتا میں ان کو چھڑ کے گیا سا ابرا کافر شمر اندر عیسائی جناب حکومت کرنے والا ابرا کافر ہے اے جناب والا انہیں بڑا پیارا ہے کلیسا بنایا کلیسا بنا کے بڑا خوبصورت ہے جناب اے کلیسا بنا چھڑیا تے اے چند ہے کہ لوگا دا دل اے دے والے لگ جائے لوگا دا دل اے دے والے مائل ہو جائے لہذا بیت اللہ والے کوئی جائے نا لیکن اس بد نصیب کو کی پتہ ہے بیت اللہ دی آواز نہ کون کر اللہ جی کون کر اللہ ایمان نال دسو جدی حفاظت عرش والا رب کرے انہوں کوئی ڈرا سکتا ہے اے کون کوئی ٹا سکتا ہے کوئی اودی کاٹ لا سکتا ہے جنہوں رب ہے قرآن کی باری آئی بڑے بڑے کافر آئے جنہوں چیلنج کیتا قرآن کو جلا دینا ہے قرآن کو ساڑ دینا ہے آج کے دور اندر کئیاں نے جناب تیل لا لیا ہے کہ قرآن بڑا جلا سکیا کوئی قرآن کو کوئی ختم کر سکے قرآن کو کوئی نہیں ختم کر سکے کیونکہ قرآن کا ذمہ کن نے اٹھائی ہے ہر شوالے رب نے اللہ اکبر کبیرہ آؤ ذرا توجہ فرماؤ اسی طرح اور نبی پاک جناب محمد پیار کو یا رسول اللہ علیہ والہ وسلم نبی پاک کو کافراں نے مار دیا کوشاں کیتیاں پرا کو منڈے جناب میں نام بٹھائیاں گھر دا گھیرا پایا وائے دی رب کرو بکر نہ دی نہ کافر لے اس کو کاو یا قلو کاو
ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰਭ ਵੱਡਾ ਇਹ ਬਣਾ ਲਿਆ ਕਿ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਕਦਰ ਕਰ ਦੇਣਾ ਮਾਰ ਦੇਣਾ ਇਹ ਤੇਰੇ ਪੂਰੇ ਦਰਬਾਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਰ ਚੁਫੇਰੇ ਘੇਰਾ ਪਾ ਲਿਆ ਸੋਨੇ ਮੈਂ ਰੱਬ ਨੇ ਕੀ ਕਹਿਤਾ ਵੰਦਾ ਯਾਸੀ ਮੁਕਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮਾਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਵਾਲਾ ਬਹੁਤ ਤਗੜਾ ਔਰ ਮਾਰਨ ਵਾਲੇ ਦੇ ਥੱਲੇ ਕੀ ਹੈ ਬਚਾਉਣ ਵਾਲੇ ਦੀ ਤੇ ਤਾਕਤ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਅਬਰਾ ਕਾਫਰ ਨੇ ਬੈਤੁੱਲਾ ਕਰਾਮ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਬਣਾ ਲਿਆ ਆਓ ਪਹਿਲੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹ ਲਈਏ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਆਪਣੇ ਕੁਰਾਨੇ
ਉਹ ਕਿਸੇ ਮਜ਼ਾ
سیرت طواف کرن واسطے بنایا تے رب نے بیت اللہ نو بنا چھڑیا اللہ بندے دے گناہ معاف کر دیندا ہے جو بندہ بیت اللہ دا طواف کردا ہے ایک طواف کرے گا اللہ 10 گنا معاف کر چھڑدا ہے کبھی سنن ہوندا ہے ایک طواف کرے گا رب 10 درجہ بلند کر چھڑدا ہے یقین جانو نے نبی پاک نے فرمایا بندہ ثواب دے امباری لوا لے اے مکہ پاک دی عظمت اے مکہ پاک دا مقام اے مکہ پاک دا شان اے آو ذرا توجہ فرما لے انا امام کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیت اللہ دا طواف دے بعد آو ذرا توجہ فرما لے انا مکہ مکرمہ چھوٹا دا پھر ترجمة
فرمایا جے ایک پٹھی اندر لوہے نوں پا دتا جائے وہ لویا چنگا تو صاف ہو جاندا ہے سرکار نے فرمایا جڑا میرے مدینے اندر آ جائے گا گناہاں دے امبار لے کے آ جائے گا گناہاں پاک بندہ جدو مدینے اندر آئے گا اے مدینہ طیبہ نوں انج پاک کر چھڈے گا سبحان اللہ فرمایا یثرب نوں پہلے کیا جاندا جب یثرب میرے نبی پاک ہجرت کر کے مدینے پاک اندر آئے میرے آقا دا نام طیبہ رکھ چھڑیا جب آئے نا میرے نبی دے یار صدیق اکبر بخار ہو گیا سیدنا بلال بخار ہو گیا نبی دے کئی یار بخار اپنا لت پت ہو گئے یار آب و ہوا آب و آواز راس نہ سکی نبی دے یار بیمار ہو رہے ہیں میرے نبی پاک نے ہاتھ اٹھا لے میرے نبی پاک نے فرمایا انا جی مدینے دا پیار ساڑے دل اندر وار دے اللہ جی مدینے دی محبت ساڑے دل اندر وار دے ساڑے دل اندر جما دے اللہ نو جو بادے مقام تے لے جا بخار نو اے بخار ساڑے تو دور لے جا نبی پاک دی دعا کرن دی دیر بخار دھڑکیاں لا گیا ایمان نو دسوا جار بندہ مدینہ مدینہ کرتا ہے کہ لگتا دعا کی دی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے نبی پاک نے فرمایا تیرا نام طابہ طیبہ ہے مکہ مدینے دی زمین اللہ نے پتا کدو دی عورت والی بنائی ہے حدیث پاک اندر آؤں گے فرمایا خلق السماوات خلق السماوات والارض کورمت اللہ سبحان اللہ نے پتا جکو دی عورت والی بنائی اللہ نے جدو آسمان کی زمین اللہ پاک نے مکے تے مدینے دی زمین نو حرمت والا بنا چھڈیا اے سبحان اللہ آوا توجہ فرما لینا امام نے کہنا چلا بے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ذرا توجہ فرمایا علی شاہ سنتے جاؤ تے قران سنتے جاؤ فرمایا اے او مدینہ جتیاں قسمات چک چک کے اللہ کہہ رہے نے یا رب نے قسم کھا کے کیا میں مدینے نو امن والا بنا دیتا ہے کیڑا بنا دیتا ہے امن والا سکون والا محبت والا شہر مدینہ ہی ہے کہ وہ بھی مکہ مکہ کرتے ہیں کئی آدھے مدینہ مدینہ کی کئی میرے پیارے لوگ ایسے ہیں جڑے صرف مدینہ مدینہ کر دے باپ اور یزدانی شہی جی وہاں دے مکہ کوڑا لگدا ہی او جڑا مکے نال پیار نہیں کردا او مسلمان ہی نہیں جڑا خالی مدینے نال محبت کردا ہوندا ہے ایمان ہی نہیں تے جیندا ایمان نہیں او مسلمان نہیں او مومن نہیں سے پتا چلیا مومن او جڑا مکے نوں سینے نال لائے تے مدینے نال وی پیار کر بے شک آ رہا تو جو فرما لینا مدینے دے نام ذکر
دے قرآن دا نتیاں اس بارا آؤ ذرا قرآن پڑھیا قرآن دا 28واں سبارا فرمایا مہمان نال بیٹھ کے کھانا وی نبی دی سنت ہے
ਸਾਡੇ ਤੇ ਮਹਿਮਾਨ ਬੈਨ ਕਾਨ ਲਗੇ ਸ਼ਰਮਾ ਦੇ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮਹਿਮਾਨ ਆ ਜਿਹੜਾ ਮੇਜ਼ ਬਾਹਰ ਨੇ ਨਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਖਾਣਾ ਖਾਇਆ ਇਹ ਆਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪ ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਗੱਲਾਂ ਬਾਣੇ ਆਈ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਆਈ ਸ਼ਰਾਬ ਨੂੰ ਫੋਕ ਮਾਰੇ ਉਹ ਬੁੱਝ ਜਾਏਗਾ ਆਪਣਾ ਮਹਿਮਾਨ ਰੱਜ ਜਾਏਗਾ ਅਰਸ਼ ਵਾਲਾ ਰੱਬ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਸਲਾਤ ਵ ਸਲਾਮ ਦਾ ਮਹਿਮਾਨ ਖਾਣਾ ਖਾ ਰਿਹਾ ਖਾਣਾ ਖਾ ਰਿਹਾ ਇਹ ਨਾਲ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਨੂੰ ਹਲਾਈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਮੂੰਹ ਹਲਾਈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਮਹਿਮਾਨ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲੇ ਵੀ ਖਾ ਰਿਹਾ ਖਾ ਰਿਹਾ ਰਾਤ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ ਸੁਬਾਹ ਫਜਰ ਦਾ ਵਕਤ ਹੋਇਆ ਨਬੀ ਪਾਕ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦਾ ਦਰਬਾਰ ਲੱਗਿਆ ਸਿਆਪਾ ਦੇ ਜੰਮੇ ਵਰਗੇ ਵਾਹ ਮਿੰਬਰੇ ਰੌਜ਼ਾ ਤੁਮ ਨੇ ਰਿਆ
برکتہ فرما دے نبی پاک نے فرمایا
نبي
نبی پاک کو سیابا جے ویکھیا تے جنت دی اگر نبی پاک دے یار ایک نو طلاق دینا ایک نو طلاق دینا تو اپنا گھر چلا لے کچھ میرا مال میرا کاروبار دا تو شریک بن جا نبی دے یاراں نے جو پیار کیتا آو گھر مکان والے پاس لے کے آواں امام کائنات جناب محمد